उलमा इकराम से पूछ पूछ के आप मस्जिद में इस मिंबर पर बैठने वाले से पूछे कि मौली साहब ये आपका कॉलर कहाँ चला गया, या मौली साहब आपका कॉलर कहाँ, आपने बैंड क्यों लगा रखा है। मैं उसे बताऊं ये मेरे नबी का तरीका है, हुजूर ये पहना करते थे, हुजूर ने कॉलर वाला नहीं पहना, सलीब की निशानी है ये पट्टी और ये कॉलर, जो ईसाई गले में सलीब पहनते हैं इसकी निशानी है, तो ईसाइयों के साथ मुशाबहत ना हो जाए, ये मेरे नबी का तरीका है। मौली साहब हम ये डिजाइनों वाला गोल घेरा सुलाते हैं, ये चौरस क्यों पहन रखा है, मेरे नबी ने गोल घेरा नहीं पहना, ये चौरस हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत है। मौली साहब आपको गर्मी लगती, सारा दिन सर पे टोपी है, मेरे नबी ने नंगा सर नहीं रखा, हुजूर ने फरमाया हर वक्त नंगे सर रहना फासिक की निशानी है, गुनाहगार की निशानी है। मौली साहब अल्लाह शलवार टखनों से ऊपर क्यों है, मेरे नबी ने फरमाया टखनों शलवार से टखनों को छुपाने वाला कयामत के दिन उसकी टांगे और टखने जहन्नम की आग में जलेंगे। मेरे भाई ये फैशन नहीं है, सीखो। मौली साहब पाकिस्तान के जितने मौलवी हैं सारे के चेहरे पे दाढ़ी है, ये कोई क्या को फर्ज है, और नहीं ये नबियों की, तमाम नबियों की सुन्नत है। मुझे ईमानदारी से बताओ जिसका ईमान उसके चेहरे पर दाढ़ी नहीं रखवा सकता, उसका ईमान उसे जहन्नम से बचा के जन्नत में कैसे ले जाएगा भाई। जिसे 4 नबी की दाढ़ी के बाल पसंद नहीं, कयामत के दिन हुजूर को उसकी प्यास पसंद होगी, उसे बुला के कहेंगे आता हौज़े कौसर पी ले। अपने चेहरे को मुज़य्यन करो, खूबसूरत करो। बार बार दाढ़ी कटाने पर फरिश्ते लानत करके जाते हैं, दाढ़ी को देखकर फरिश्ते भी रहमत और मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। मेरे भाई ये घर में बरकत लाने की, नमाज की पाबंदी कीजिए, अपने छोटे बच्चों को अब से आदत डालिए। ये नहीं कि घर सो के उठे और पंखा बच्चे की तरफ कर दिया, मस्जिद में आ गए, बच्चे पे पंखा नहीं चल रहा, ये जहन्नम की आग जला के आए हो। उस बच्चे को उठाओ, उसे मस्जिद, बच्चे शोर कर देने, 1 दिन करेंगे 2 दिन करेंगे, समझाओ, प्यार से समझाओ, शोर गली में है यहाँ खामोश, दुरूद पढ़, अल्लाह अल्लाह कर, सुबहान अल्लाह कर, और हफ्ते बाद 15 दिन बाद तेरा बच्चा खामोश होगा। उसे बचपन में आदत डाल, अल्लाह की कसम वो 55 की उम्र में रातों को मुसल्ले पे खड़ा होके रोएगा। मेरे भाई अपने बच्चे की मिन्नत समाजत करके कुरान मैनू आंदा कोई नहीं, आज हमारे पास बहाना है मैंने तुम्हें बुढ़ा हो गया नहीं पढ़िया कोई नहीं, मैनू आंदा कोई नहीं। सारा दिन रेड़ी लगाते हो, सारा दिन फेरी लगाते हो, शाम को आके बेटी को बिठाते हो, बीवी को कहते हो जरा हिसाब करी क्या नुकसान किया क्या फायदा किया। अगर रेड़ी का हिसाब करवा सकता है तो बीवी को और बेटी को बिठाकर उनसे कुरान नहीं सुन सकता। मेरे भाई कि मुझे सूरह वाक़िया सुनाओ, मगरिब के बाद सूरह वाक़िया जो पढ़ेगा उसके घर के अंदर कभी फाका नहीं आएगा। मुझे सूरह मुल्क सुनाओ, जो सूरह मुल्क इशा की नमाज के बाद पढ़ेगा कब्र के अंदर ये सूरह मुल्क अपने परों में छुपाएगी। मुझे सूरह यासीन सुनाओ, जो सूरह यासीन पढ़ेगा उसके घर के अंदर बेबरकती नहीं आएगी। मुझे सूरह फजर सुनाओ, मुझे सूरह नबा सुनाओ, असर के बाद नबा, जोहर के बाद फजर, सुबह फजर के बाद सूरह यासीन, मगरिब के बाद सूरह वाक़िया, इशा की नमाज सूरह मुल्क। मेरे नबी के तरीके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुम्मा सल्लु अलैहि, तस्बीहात हो, 1.5 घंटा रात को मोबाइल देखो, 15 मिनट यकसुई के साथ आंखें बंद करके बिस्तर पे बैठ के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तसव्वुर ये हो कि मैं अपने 15 चक में नहीं बैठा, बल्कि मैं हुजूर के रोज़ा अनवर के सामने सुनहरी जालियों के सामने बैठा हूँ और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं सुना रहा हूँ वो सुन रहे हैं, मैं पढ़ रहा हूँ वो सुन रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज बिस्तर पे बैठ के पढ़ो, अल्लाह को पसंद आ गया, कल अल्लाह रोजे पे जाके पढ़वाएगा इंशाअल्लाह ताला। हाजी हज के लिए चले गए, काफिले जा रहे हैं, जाएंगे, रो सलातुल हाजत पढ़ो, या अल्लाह अमीर ही जा सकते हैं, पैसे वाले जा सकते हैं, अल्लाह मैं गरीब हूँ, मेरा भी तेरा घर देखने को दिल करता है। सलातुल हाजत पढ़ के सजदे में अल्लाह के आगे मांगो, रो अल्लाह के आगे। अल्लाह जब अमीरों को ले जा सकता है तो गरीबों की भी कहीं ना कहीं गुंजाइश निकाल देगा। भाई करोगे कोशिश, भाई अपने बच्चों को कुरान पाक पढ़ाओगे, एक न एक को तो कुरान का हाफिज बनाओगे खानदान में। भाई हुजूर की सुन्नत को चेहरे पर सजाओ, अल्लाह के रास्ते में निकलो, देर दूर के लिए रो रो के सलातुल हाजत पढ़ के अल्लाह को अपने हक में कबूल करवा लीजिए। भाई अल्लाह की रजा को कबूल करवा लीजिए। और भाई अबू जर
اس کی شادی خانہ آبادی ہے، بن باپ کے بیٹا ہے، بن ماں کے بیٹا ہے. یہ وہ منظر ہیں نہ چاہتے ہوئے بھی ماں باپ یاد آتے ہیں. ابو ذر سے درخواست کروں گا صبح فجر کی نماز کے بعد قبرستان جانا اور حاضری دے کے آنا. تمہارے بغیر آج سیرا سج رہا ہے، تم کاش ہوتے. ماں سر پہ پیار کرتی، باپ سر پہ ہاتھ رکھتا. اب میں علاقے کے بڑوں سے کہتا ہوں گلے بھی ملنا، سینے سے لگا کے کہنا پترا پیو تے چلا گیا لیکن اسی طرح پیو ہاں. تو غریب صدرزی ہے، بتا ہمارے لائق. ہم حاضر ہیں تو کسی غریب کے کسی مرجھائے ہوئے چہرے پر مسکراہٹ لے آئے گا. اللہ کی قسم قیامت کے دن اللہ تجھے اس گھڑی کے رونے سے بچائے گا جہاں انسان روئے گا، چپ کرانے والا کوئی نہیں ہوگا. خوشیاں بکھیرو، خوشیاں بولو، میٹھے بول بولو. یہ دین کا سب سے بڑا خلاصہ ہے. میٹھا بول، کڑوا بول چھوڑ دو. بیوی سے بدتمیزی، بچوں سے بدتمیزی کر لو. فرمایا ایک آدمی اگر گالی دے دے، ایک گالی دے، 24 گھنٹے اس کے گالی دینے پہ اللہ کا عرش ہلتا رہتا ہے. 24 گھنٹے اس کے گالی دینے پر 24 گھنٹے خدا کی لعنت پڑتی رہتی. ایسے جانوروں کو گالی دے دی، سائیکل کا چین اتر گیا اسے گالی، فضول کے اندر. توبہ کرو، کوئی انشاءاللہ آج کے بعد گالی نہیں دیں گے بھائی. بچوں کو نہیں کوسیں گے، جانوروں کو گالی نہیں دیں گے. کرتے ہو ارادہ میرے بھائی؟ اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے، زندگیوں میں برکت دے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم. اللہم انت السلام و منک السلام و الیک ارجع السلام. حینا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تبارک ربنا و تعالیت یا ذا الجلال والاکرام. اللہ اس پروگرام کو سسکیوں سمیت، سبحان اللہ سمیت، یا اللہ الحمدللہ سمیت اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. ثنا خانوں کی ثنا خوانی، قاری صاحب کی تلاوت، میزبان کی میزبانی، اور اللہ یہ اتنا بڑا شادی کے موقع پر یہ ریت ناچ گانے کی، یا اللہ یہ ڈھول دھماکے کی ریت کو اللہ توڑا ہے. آج اللہ اس خوشی کے ابتدا پر اللہ تیرا نام بلند کیا گیا، تیرے نبی کی سیرت سنائی گئی. اللہ پاک اس کی برکات اللہ تادیر اللہ بھائی ابو ذر کے اور ایسے گھرانے اللہ جو نئے نئے شادی کے بندھن میں بندھے ہیں، یا اللہ جن کی پرانی شادیاں بال بچہ دار ہو چکے ہیں، اللہ اس کے فیوز و برکات ہر گھر میں نصیب فرما دے، برکت عطا فرما دے. یا اللہ اس پروگرام کو قبول فرما لے. اللہ ہمارے لیے اور بھائی ابو ذر کے والدین اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کے لیے مغفرت کا سامان بنا دے، نجات کا ذریعہ بنا دے. اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما دے، مقروضوں کو قرضوں سے نجات عطا فرما دے، درد مندوں کے دردوں کو دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار دے دے، کرائے کے مکان والوں کو اپنا مکان دے دے، جو دوسروں کی دکانوں پہ ملازم ہیں اپنا کاروبار دے دے، عزت والا کاروبار دے دے، حلال رزق نصیب فرما. اللہ سب کے بچوں کو اللہ باغی ہونے سے محفوظ فرما، نیک بنا دے، ماں باپ کا فرما بردار بنا. یا اللہ بھائی عبد الرحمن، فوجی لیاقت، فوجی نذیر، یا اللہ اور یہ بھائی ابو ذر اور بھائی عمر عثمان، یا اللہ جتنے خلوص نیت سے بار بار فون، بلکہ حافظ آباد گھر تک گئے ہیں. پہلے ٹائم لیا تھا میں نہ پہنچ سکا کسی وجہ سے، آپ سے حضرت تمام حضرات سے معافی کا طلبگار ہوں. اللہ مجھے بھی معاف فرما اور انہیں معاف کرنے کا حوصلہ نصیب فرما. اور ان کی جو کاوش ہے اللہ اتنی منت مرادوں سے یا اللہ دعائیں کر کر کے اس پروگرام کو اللہ سجایا ہے، اللہ تو قبول فرما لے، اللہ تو قبول فرما لے. ان کی عمر عمل میں بھائی عمر کی مانی جس کو کہتے ہیں، اللہ اس کی عمر میں زندگی برکت عطا فرما دے. یا اللہ صحت سلامتی والی اس کی ماں، اس کے بھائی پردیس میں اللہ تو حفاظت فرما. اللہ جتنے یہاں بھائی ابو ذر کے جتنے بھائی ہیں یا اللہ سارے شادی شدہ، یا اللہ یہ رہ گیا تھا یہ بھی شادی کے بندھن میں بندھ رہا ہے، اللہ پاک ان میں اتفاق پیدا فرما، محبت پیدا فرما. آنے والیوں کو بھی اللہ سکھلا دے کہ گھر کے اندر جا کے بھائیوں کے آپس میں دراڑیں پیدا نہیں کرنی، بلکہ تو نے آپس میں پیار اور محبت کا پل بننا ہے. اللہ ان کی زندگیوں میں سیدہ فاطمہ، حضرت علی والی ازواجی زندگی نصیب فرما دے، اما عائشہ اور یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار کی جھلک نصیب فرما دے. یا اللہ جتنے شادی کے انتظامات، برات ہے، دعوت ولیمہ ہے، سنت کے مطابق ہوں یا اللہ، اور ان کی عزت کی بھی حفاظت فرما اور ساری ضروریات کو خزانہ غیبی سے پورا فرما. بے اولادوں کو اولاد عطا فرما. اور اس پروگرام کی برکت سے جو بچے بچیاں اپنے گھر میں بیٹھی ہیں اللہ انہیں جائز رشتے عطا فرما.
شادی ہونے کے بعد جن کے گھر میں جھگڑے فساد ہیں اللہ تو ختم فرما دے، ہمارے پاکستان پہ رحم فرما دے یا اللہ۔ یہ جتنے قومی ادارے افواج پاکستان سمیت اللہ ان کے حوصلوں کو بلند فرما دے، ان کی حفاظت فرما۔ ہمارے ملک کے لیے جو کوشاں ہیں اس کی عزت سلامتی میں اللہ پاک تو ان کی حفاظت فرما، پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا فرما۔ جتنے ہمارے اسیران ہیں اللہ ان کی رہائی کا انتظام فرما دے، جتنے شہداء ہیں اللہ ان کی مغفرت فرما دے، جو ناجائز مقدمات میں اللہ خلاصی عطا فرما دے۔ اللہ یہ مسلمانوں پر جو بحران اور سختی اللہ تو ختم فرما دے۔ اس مسجد کے یا اللہ انتظامیہ حاضہ مسجد کا انتظام سنبھالنے والوں کی عمر عمل برکت عطا فرما، مدرسے کا انتظام اور تعمیراتی کام میں جو حصہ لے رہے ہیں اللہ جو جہاں کے ہیں یا اللہ جس قوم سے ہیں آپ جانتے ہیں، اللہ ان کی دنیا اور آخرت کی ضروریات کو اپنے خزانوں سے پورا فرما دے۔ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا تھا نہ کہہ سکے اللہ سب کی حاضری کو قبول فرما۔